مولانا العظیم وصدق رسول النبی الکریم الامین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه صلاة والسلام عليك صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله عزت مام حضرت مفتی صاحب السلام علیکم دوستو وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ ایتن رب سجدہ حجرہ سبحان اللہ بج با فقیرہ چاہتی ہوں نا کر منت خان حیدر بھی تیرے اندر آپ حیاتی ہوں سبحان اللہ شوق دا دیوہ ਉਬਾਲ ਅਨਹਿਰੇ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲਸੀ ਬਸ ਖੜਾ ਥੀ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਰ ਗਏ ਯਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਾਹੂ ਤਾਂ ਇਹ ਰਮਜ਼ ਪਛਾਤੀ اللہ پاک نے انسان کی زندگی کو ایسے حسن سے نوازا کہ اگر اس کی صحیح حفاظت کی جائے اس میں سے اللہ کے جلوے نظر آتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ انسان زندگی کو اس معیار پر پہنچانے کے لیے تعلیم کی ضرورت بھی ہے اور تربیت کی ضرورت بھی ہے خود پروردگار نے اپنی رحمانیت کا نور قرآن کے علم کے ذریعے سے اپنے پیارے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا حالانکہ نزول قرآن بھی کم نہیں ہے جس رات میں ہوا جس مہینے میں ہوا اسے ہی شان والا بنا دیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر لیکن الرحمن علم القرآن کی کیفیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے سلطان العارفین حضرت سلطان بہو فرماتے ہیں کہ من تلمیز الرسول کہ مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے براہ راست تعلیم عطا فرمائی ہے سبحان اللہ اور آپ اس کی مثال یہی دیتے ہیں او تلمیز الرحمان است وہ شاگرد پروردگار ہے سبحان اللہ الرحمان علم القرآن نزول قرآن کا یہ عالم ہے کہ صدیاں گزر گئی جب بھی وہ رات آتی ہے جب بھی وہ مہینہ آتا ہے قرآن کے آنے کا جشن شروع ہو جاتا ہے اور جشن کو منانے میں خود اللہ کا اعلان ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ تبھی اس مہینے کی عبادت کا معیار ہی بدل جاتا ہے پہلے 10 دن عشر رحمت دوسرے اور درمیان والے 10 دن عشرہ مغفرت اور آخری عشرہ عشرہ نجات جہنم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جنتوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں
شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے. اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ نزول قرآن کی کتنی اہمیت ہے, اور پھر نزول قرآن کے لیے اللہ پاک نے جو اہتمام کیا, اس اہتمام پر غور کرے. ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا بنایا ادھر اللہ کا کلام آیت بن کر آیا, ادھر چہرہ مصطفیٰ نکھر کر سامنے آیا, ادھر پروردگار نے کلام فرمایا, ادھر زلف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو بن کر بکھر گئی. تو قرآن پاک کے نزول کے لیے کملی والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا, الم نشرح لك صدرک, کیا ہم نے آپ کے سینے کو کھول نہیں دیا. یہی وجہ ہے اگر اس قرآن کو پہاڑوں پر جو بہت مضبوط میخیں ہیں زمین کو ٹھہرانے کے لیے, ان کی بلندیوں کو بعض اوقات ناپنا مشکل ہو جاتا ہے, کہا وہ بھی اللہ کے خوف سے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں, لیکن سینہ مصطفیٰ کو کیا کہتے ہیں. اور آج اس کی برکات سے دیکھیں جبریل قرآن لا رہا ہے, لیکن اسے امین کہہ کر اعلان کر دیا کہ وہ لا ضرور سکتا ہے, لیکن قرآن کو جانتا اللہ ہے یا اس کا حبیب ہے لانے والا جبریل ہے. اور آج ہم اس لیے بکھر گئے, آج اس لیے ہم منتشر ہو گئے, آج اس لیے ہم بے وقت ہو گئے کہ ہم نے قرآن کا طریقہ تعلیم چھوڑ کر ایسے طریقہ تعلیم اختیار کر لی ہے جو ہمیں گمراہ کرنے کے لیے کافی ہے. اگر ہم قرآن کے ذریعے پڑھیں گے تو ہمیں الف سے اللہ ہی نظر آئے گا, لیکن اگر ہم مروجہ قرآن تعلیم کے ذرائع دیکھیں گے تو کہیں الف انار نظر آئے گا, کہیں ایپل نظر آئے گا, کہیں بکری نظر آئے گی, کہیں کیٹ یعنی بلی نظر آئے گی. یعنی طریقہ تعلیم اور طریقہ تعلیم کے لیے جو ذرائع ہیں وہ انسانی عقل نے اختیار کیے ہیں, اس لیے یہ تعلیم نہ تہذیب دے رہی ہے نہ تربیت دے رہی ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں اگر ہم قرآن کو پڑھیں تو پڑھتے ہی پڑھنے سے ہی اس کی انسان کی شان میں اضافہ ہو جاتا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, یہ تمہارے بہترین ہونے کی نشانی ہے کہ تمہیں قرآن پڑھنا بھی آئے اور پڑھانا بھی آئے. یہاں بھی بدقسمتی ہماری یہ ہوئی, قرآن پڑھ لیا پڑھانے کے لائق نہیں ہوئے. حالانکہ یہاں تو نظام بھی وہی ہے, لیکن اثرات ہم پر دنیاوی تعلیم کے اتنے ہیں کہ ہم نے قرآن پڑھ بھی لیا, حتیٰ کہ بہت سارے سینوں میں قرآن محفوظ بھی ہو گیا, لیکن تربیت نہ ہونے کی وجہ سے وہ جو خیر کی کیفیت تھی کہ تم میں سے ہر شخص اس طرح سے پڑھے کہ اس کے وجود سے قرآن پھوٹنے لگ جائے, وہ اپنے بچوں کو گود میں بٹھا کر قرآن کی لوریوں سے اس کی تربیت کر رہا ہو. ایک ایسی ماں جس کے وجود سے قرآن پھوٹ رہا ہو, ایک ایسا باپ
جو صرف اس لیے قرآن نہ پڑھے کہ کوئی فوت ہو گیا ہے اس کی بخشش کے لیے پڑھ رہا ہے، بلکہ اس لیے پڑھے کہ یہ چلتی پھرتی لاش آج کسی کام کا نہیں، اسے پتہ ہی نہیں ہے، تمیز ہی ختم ہو گئی ہے. کیونکہ تمیز آتی ہے تہذیب سے، اور تہذیب دنیا میں ایک ہی ہے جس کا نام اسلام ہے، سبحان اللہ، جس میں سلامتی ہے، سبحان اللہ، جس کا اجرا اور جس کا آغاز جب ہم کہہ دیں نا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ہم اپنے مخاطب کو جو ہمارا سامنے ہے، جو ہمارا سننے والا ہے، جو ہمارے سامنے آیا ہے، ہم اس کو پیغام کیا دے رہے ہیں کہ میری طرف سے آپ کے لیے سلامتی کا اعلان ہے، آپ کو مجھ سے کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی، آپ مجھ سے کوئی نقصان نہیں اٹھائیں گے، بلکہ میں آپ کو دعا دیتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رحمت کے نزول کا حتمی نتیجہ وبرکاتہ اس کی برکتوں کی صورت میں ہوتا ہے، اور جواب میں سننے والے کے لیے واجب ہے کہ وہ جواب میں وہی الفاظ دہرائے سلامتی کا. آپ دیکھیں جب آپ ایک دوسرے سے ملتے ہیں، اگر آپ یہ سلام دعا، یہ ملاپ مسکراتے ہوئے کریں تو اور زیادہ حوصلہ ہوگا. ایک مسکراہٹ جو ہے ہمارے قریب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں میں سے یہ حسین ترین آقا کی ادا ہے جن کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے. دشمن بھی آپ کی بارگاہ میں اگر روتا ہوا آیا ہے تو میرے اور آپ کے نبی نے اس کو مسکراہٹیں دے کر بھیجا ہے. آج تربیت نہ ہونے کی وجہ سے اور تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے بوڑھے ماں باپ دنیا سے چلے جاتے ہیں حسرت لیے ہوئے کہ کبھی بیٹا جب رات کو جب گھر آئے کام سے کچھ لمحے ہمارے ساتھ بیٹھ جائے، کبھی مسکرا کے ہم سے بات کر سکے. آئیے ہم قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں. میں قرآنی کچھ آیات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. چونکہ ہمارے ہاں تعزیت بھی اور مغفرت کی دعائیں بھی اور تعزیتی اجتماع بھی رسمی بن گئے، حالانکہ یہ ایک حقیقت ہے کہ جب کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کو اپنے اعمال اور اپنی کی ہوئی اللہ کی بارگاہ میں جو اس کی عبادتیں ہیں ان کے اجر و ثواب کے ساتھ ساتھ اگر اولاد جو پیچھے ہے وہ اپنے ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے، اپنے ماں باپ کے لیے ذریعہ دعا ہے، انہی میں ایک یہ تعزیت کی اجتماع، مغفرت کی دعاؤں کے اجتماع ہیں جن میں ہم آتے ہوئے وہ آداب نہیں بجا لاتے، ایسی معافیوں میں صرف منہ دکھانے کے لیے چلے جاتے ہیں، حالانکہ منہ دکھانے کے ساتھ ساتھ یہ بھی دین کا حصہ ہے کہ آپ کسی کی دل جوئی کر رہے ہیں، کسی کو اس لیے اپنا منہ دکھا رہے ہیں کہ کل آپ کو بھی اس کی ضرورت ہے، یہ بھی کسی حد تک ٹھیک ہے. لیکن اگر آپ اس طرح آئیں کہ آپ کے ساتھ قرآن پڑھا ہوا ہو، آپ کے ساتھ اوراد و وظائف کیے ہوئے ہوں، آپ خود اس کیفیت سے آئیں، آپ خود اس وقار سے آئیں کہ آپ کا سر سے لے کر بالوں، سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک آپ کے وجود کے اندر اللہ کے ذکر کی پاکیزگی اور اللہ کے محبوب کی محبت کا حسن جلوہ گر ہو، تاکہ جب آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں اللہ کی رحمت تمہاری طرف سے منہ نہ موڑے، بلکہ تمہارے چہرے پر اللہ کی بندگی کا نور دیکھ کر دعا بھی قبولیت کے مقام کو پہنچ جائے. اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ سلطانیہ. حضرات، پوری دنیا میں آج بے شمار قومیں موجود ہیں جو کبھی امت ہوا کرتی، جو نبوت کے دائرہ کار میں کام کریں،
جو فیضان نبوت کے امین بنے وہ امتی کہلاتے ہیں. اور جب امتی کی قیادت چاہے وہ سیاسی ہے چاہے وہ دینی ہے اور چاہے وہ معاشرتی ہے, اگر وہ اس تربیت کے مطابق نہ ہو تو امتی کو امتی کہلاتے ہوئے بھی شرم آنی چاہیے. کلمہ کس کا پڑھتا ہے؟ جس کا کلمہ پڑھتا ہے اسے اولین و آخرین کا, اسے پوری کائنات کا قائد و سالار, نبی الانبیاء, ختم رسل بنا کر جلوہ گر دیا گیا. کیا یہ شان رحمت للعالمین ہمیں سمجھ نہیں آتی؟ عالمین میں تو سارے جہان ہیں. اب میں گفتگو کو تھوڑا سا لمبا نہیں کروں گا, تھوڑا سا بڑھانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو بہت سارے کام کرنے سے پہلے یہ سوچ لینا چاہیے کل جب تم نے مرنا ہے تو قبر میں کملی والے نے آنا ہے. نبی سے وہ تعلق ہو چکا ہے دنیا میں رہتے ہوئے کہ کل جب تم مرو اور کملی والا تمہاری قبر میں آئے. فرقہ بننا تو بڑی آسان بات ہے, فرقہ واریت کی باتیں کرنا تو بڑی آسان بات ہے, لیکن جب بھگتنا پڑتا ہے, جب سامنا کرنا پڑتا ہے تو پھر پتا چلتا ہے کہ کتنے 20 ملے تو 100 بنتا ہے. ہم رحمت للعالمین کا وہ معیار قرآن سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. عالم ارباب میں دو گفتگو اللہ سے منسوب ہیں, اور اگر یہ اللہ نہیں بیان کرتا یا اس کی تشریح کملی والا نہیں فرماتا تو ہمیں تو پتہ نہیں چلتا تھا. ہم روح تو تھے عالم ارواح میں, ہم بھی روح کی حیثیت سے تو تھے, لیکن ہمیں تو اپنی شناخت نہیں تھی, ہمیں تو اپنی پہچان نہیں تھی. تو پہلی دفعہ اللہ کریم جل والا شان ہمیں ہماری پہچان دی جب فرمایا الاستو بربکم, جو ویسے ہی آ گئے ہیں وہ بھی بول کر اللہ کا نام لے کر آئی گئے ہیں تو شامل ہو جائیں. جب جائیں تو کملی والے کے نوکر بن کے جائیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار بن کے جائیں. آئے ہیں تو آپ کی پہچان کچھ اور ہے, جب واپس جائیں تو مور لگ جائے کملی والا کہہ دے تو میرا غلام ہے, مجھے کوئی فیصلہ کرنے کا حق نہیں ہے, جو 1400 سال پہلے میں نے فیصلے کر دیے ہیں تم نے انہیں کو ماننا ہے. تمہارا مسلک, تمہارا عقیدہ, تمہاری تعلیم, تمہاری تربیت وہی ہے جو 1400 سال پہلے مسکراہٹوں کے چلاؤ میں مدینے کے تاجدار نے تمہیں عطا فرما دیا. سبحان اللہ. اپنا رابطہ نبی سے جوڑو, اپنا تعلق نبی سے مستحکم کرو. یہ کافی نہیں ہے کہ جب تم مسجد میں آؤ تو مومن بن جاؤ, مزہ تب ہے دکان پر بیٹھ کر تمہارے ایمان کا معیار بہت بلند ہو جائے. لین دین کرو تو دنیا کو پتا چلے کہ نبی کا نوکر ڈنڈی نہیں مار رہا ہے, ملاوٹ نہیں کر رہا ہے, جھوٹ نہیں بول رہا ہے, جھوٹی قسمیں نہیں کھا رہا ہے. ارے رزق دینے والا وہ ہے, تمہارے جھوٹ بولنے سے کتنا رزق تمہیں آ جائے گا, ملاوٹ کرنے سے کیا تمہیں مل جائے گا. ہو سکتا ہے آج تمہیں کسی چیز میں ملاوٹ کرتے ہوئے اندازہ نہ ہو کہ تم نے کتنی بڑی غلطی کی ہے, جب کل ملاوٹ والی چیز کھا کر تم ہی کینسر کے مریض بن جاؤ گے, تم ہی ہیپاٹائٹس کے مریض بن جاؤ گے, تم ہی ہارٹ پیشنٹ بن جاؤ گے, تو بتاؤ اس وقت تمہاری کیفیت کیا ہو. اس لیے آئیے میں تھوڑا سا کلام کروں گا حضرت مفتی صاحب کی, بڑی چاہت ہر دفعہ رہتی ہے اور بڑی دفعہ ہم نے بھی کوشش کی کہ کسی طرح
ان کے پروگرام میں آیا جائے، لیکن اتفاق سے وہ کبھی اس طرح کا ٹائم نہیں بن سکتا. تو آج میں یہی سمجھوں گا جو پچھلے ادھار ہے وہ بھی ادھر جائے. چونکہ اہل علم ہونا، اہل محبت ہونا، یہ علم کی بھی معراج ہے. یہ گھرانہ آج سے نہیں، صدیوں سے آپ کو دینی خدمات دے رہا ہے. یہ اس لائق ہے کہ ان کی عزت کی جائے، ان سے مل کر چلا جائے. تو آئیے میں تھوڑا سا کلام کروں گا، اور آپ نے اس کلام کو دل میں جگہ دینی ہے. دل کھول کر بیٹھیں گے، اللہ کا نام لیتے رہیں گے تو اللہ کی رحمت برستی رہے گی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو پہلا جو کلام اللہ نے عالم ارواح میں فرمایا وہ یہ تھا، جب روح سے اللہ نے سوال کیا اور یہ تمام ارواح تھی، قیامت کی صبح تک کے جتنے آنے والے تھے نا، ان سب کی روحوں سے یہ خطاب فرمایا، الاستو بربکم. پیچھے والے ناراض بیٹھے، تھوڑا تھوڑا قریب ہو جائیں گے تو ناراضگی آپ کی ختم ہو جائے گی. آپ کے آگے اگر ایک بھی جگہ خالی ہے تو شیطان آپ کو نہیں بولنے دے گا. اگلی سب والوں کے علاوہ پیچھے والے، پیچھے مت دیکھیں، اپنے آگے دیکھیں، جگہ خالی ہے آگے ہو جائیں، پیچھے والے آگے ہو جائیں. جی سبحان، بڑی آپ کی محبت ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کو بھی یہی پسند ہے، کمبی والے کو بھی یہی پسند ہے، جب آپ کے سامنے کوئی گفتگو کر رہا ہو، اللہ کے دین کی عظمت کی بات کر رہا ہو، تو آپ کو اس سے قریب تر ہونا چاہیے. حضرت تو پہلا کلام جو پروردگار عالم ارواح میں فرمایا یہ تھا، الاستو بربکم. اس کی تشریح میں چلا گیا تو بڑا ٹائم لینا پڑے گا، لیکن انشاءاللہ پھر کبھی. الاستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں؟ اور یہ ان سے سوال ہو رہا ہے جن کو پتہ ہی نہیں ہے. ربوبیت بھی تو کیفیت کا نام ہے نا، ابھی تو اس کیفیت سے گزرے ہی نہیں، لیکن روح مصطفیٰ کا کیا کہنا. آواز پوری نہیں آئی مجھے، سبحان اللہ. میں آپ کو کہہ رہا پور باش، میں چاہتا ہوں آج پور باش ہو کر جاؤ. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، اکبر اکبر. روح مصطفیٰ کا کیا کہنا، روح کو تو پتہ ہی نہیں تھا یہ سوال کا جواب کیا ہے. روح مصطفیٰ نے آگے کہا، رحمت للعالمین کے معیار کو قائم کرتے ہوئے ارواح کو یہ طریقہ اور یہ سلیقہ دیا کہ اپنے رب سے ایک ہی بات کہہ دو، قالوا. اب دوسری جو کلام عالم ارواح میں ہوا وہ سب سے نہیں ہوا، تھیں وہ بھی روحیں، تھیں یہ بھی روحیں، لیکن روحوں کو روحیں رہنے دیا. لیکن اب جو کلام کیا نا، اس کو قرآن نے پھر حسن دیا کلام کا. سبحان اللہ. وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، تھوڑے نہیں ہیں لوگ، آپ ویسے شوم بن رہے ہیں. سبحان اللہ، یہ پنجابی کا وہ لفظ ہے، چنگے بھلے بندے کو مار دیتے ہیں. سبحان اللہ. اچھا ویسے مجھے حیرت یہ ہے، یہ کنجروں کو ویلے دیتے ہوئے آپ کو ذرا شرم نہیں آتی؟ لیکن جب علمی اور دینی معیار قائم کرنا، اس وقت آپ فوت ہی ہو جاتے ہیں. کیا بات ہے، ایک بولنے کی کوئی قیمت ہی نہیں دینی پڑتی، وہ بھی نہیں آپ بولتے، اللہ کا نام لینا ہوتا ہے. سبحان اللہ. وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ، لَتُؤْمِنُنَّ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ. پورا نصاب دے دیا، جس کو سیلیبس کہتے ہیں، اور یہی سیلیبس ہے آپ کا لفن ہر بے بکری. پورا نظام زندگی دے دیا. فرمایا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو تو نہیں پتا، لیکن آپ کو تو پتا ہے، ہم نے نبیوں سے، روحوں سے نہیں، حالانکہ وہ بھی عالم ارواح ہی تھا نا.
پیچھے والے بولے بولے نا کیا ہو گیا اگر اللہ کا نام لیتے ہوئے فوت ہو گئے تو اس سے اچھی موت کیا ہے یار ابھی اللہ کے گھر میں اللہ کا نام لیتے ہوئے وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ سونے او ویلا تے یاد کر جدو اساں نبیاں کو عہد و پیمان لیا کی عہد و پیمان لیا کہ تو نبوت دیتی جائے گی تو کتاب دیتی جائے گی سبحان اللہ تے تساں کی کرنا ہے نبیوں جدو کملی والا آ جائے نا سبحان اللہ اس کملی والے دی شان بھی بیان کی تھی مصدق کلے ما مصدق اللہ ما کا جو تسی ہو جو تہاڈے کول ہے او دی تصدیق کرے گا کملی والا او دی تصدیق کرے گا سبحان اللہ امن دسو یہودیاں نو کلمہ یاد رہے نہیں حالانکہ کلمہ انہوں نے دیتا گیا سی لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ عیسائیاں نو کلمہ دیتا گیا لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ کلمے بھول گئے انہوں نے تہاڈے اور میرے نبی دا کلمہ ازل تو آرستیاں بلندیاں دے اوپر لکھیا ہویا ہے اور انجیل برنباس دے اندر اے سوالیہ نشان موجود ہے حضرت آدم علیہ السلام اللہ دے نال گل کر یا اللہ کیا میں سب تو پہلے انسان دے طور تے تو نہیں جلوہ گر کیتا فرمایا ہاں تو ہی پہلے انسانی وجود ہے عرض کی تھی مولا اگر میں پہلا انسانی وجود ہوں پھر وہ کون ہے جدا نا تو اپنے نا دے نال عرض دیا بلندیوں تے لکھے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ آواز آئی پیارے آدم وہ نہ ہوتا تے تو میں نہیں سی ہوں سبحان اللہ بے شک تے نبیان پابند فرمایا لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ یہ چونکہ عالم اروا بیان کر دیتا ہے اللہ نے اس وقت سن پتہ لگ گیا کہ نبی دی رحمت للعالمین دا اسے بھی جنہ لہرا رہا ہے اور پھر آگے عالم اسلام نبی آئے نبی آئے بولو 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 سبحان اللہ نبی آئے رسول آئے اپنے اپنے ادوار دے نال دنیا تو تشریف لے گئے قبور دے اندر جا کے جلوہ گر ہو گئے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ دے نال آسمانہ دے بلا لیا وہ اپنی قبریں موجود ہیں یہ آسمان پہ موجود ہیں تے جدو معراج دی رات آ گئی عالم اسلام جو میں گل کر رہے ہیں رحمت للعالمین دا دور میرے تے تہاڈے نبی ہر میں کعبہ وچ چل آپ نے بہت سارے مشاہدات بیان کیتے ہیں انہیں جو ایک مشاہدہ یہ بھی ہے کہ جدو میری سواری سبحان اللہ اتنے پیسے ہیں تو ہم سارے نے ایک ایک نوٹ سے پڑھا ہی دیا گا سبحان اللہ آپ نے اور بھی مشاہدے بہت بیان کیتے ہیں ایک مشاہدہ جڑا آپ نے بیان کیتے ہیں سبحان اللہ وہ یار سو لاکھ نہ لے تے نبی نو رحمت للعالمین بنن والے ہو تواڈے حق وچ بڑا کمال فیصلہ کمال مشاہدہ سبحان اللہ سرکار فرماندے جے میری سواری تے سواری کسی براق براق بنے برق وچ بجلی دی طرح چلن والی سواری جتھے نظر پہنچ اوتھے اودے پیر پر آقا فرماندے جے میرا گزر حضرت موسی علیہ السلام دی قبر دے اتو ہویا نا سبحان اللہ تے میں ویکھیا سرکار فرمے میں ویکھیا بولو تے صحیح سبحان اللہ میں ویکھیا حضرت موسیٰ علیہ السلام نو اپنی قبر دے اندر کھڑے ہو کے نماز پڑھ دے سبحان اللہ تے نماز دی مختلف کیفیت نے رکوع سجدہ اتحیات اور کھڑے ہون تو قیام اس قیام دی شکل دے اندر سبحان اللہ یہ قیام دی شکل اس واسطے مینوں لگدا ہے بیان ہوئی ہے کہ قبر تے بندہ بہ بھی نہیں سکتا سبحان اللہ تے نبی کھڑو کے نماز پڑھتا پیا تاکہ پتہ چلے
تیرے قبر جان وچ تے نبی دے قبر دے جان وچ بڑا فرق ہے۔ ایک عام مومن بھی ہوئے نا نمازی آدمی، دنیا تو چلا جائے تے قبر اس دا استقبال کر، اور اودے دوویں کنارے کھل کے ایک کمرے دی شکل اختیار کر لیندے نے، اور اس دی قبر دے اندر جنت دی کھڑکی کھل جاندی ہے۔ قیامت تک وہ بندہ مومن، بندہ مومن جڑا کسے نبی تے ایمان لے آوے وہ مومن ہوندا ہے، تے ایمان لیان والا عمل بھی کر لوے او دی قبر دا اے معیار ہے۔ اللہ دے نبی دی قبر دی کی شان ہوئے، سبحان اللہ۔ تو آپ نے ایک مشاہدہ بیان کیتا کہ میرا گزر موسیٰ علیہ السلام کی قبر تو آیا تو میں ویکھیا اپنی قبر کے اندر کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے سن، تے سواری گرا کے بڑی تیز رفتاری نال چل رہی ہے، تے نبی نماز پڑھ رہے ہوئے، تو اس نماز دے شان بھی کچھ ہو رہی ہے۔ اور نبی جدو نماز پڑھتا ہے نا تے او دی نماز دا معیار کیوں نہ میں قرآن وچ تو عرض کر دینا، اللہ کرے فیضان نبوت میں نے تو ہو جائے، کم از کم نماز وچ اتنا ضرور ٹک جایا کریے وہ جڑا پڑھنا ہوتا ہے وہ سر سواہ کا پڑھ لیا کرے۔ یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ ونقص منہ قلیلا۔ مزمل دی چادر اوڑن والیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، اے راتاں نو تسی اتنا قیام نہ کریا کرو پیر سج جاندے نے، سبحان اللہ، اے تسی قیام ذرا کم کر دے۔ آہا سبحان اللہ، صحابہ کرام ایک دن، ہاں کیا شفاعت کبریٰ دا جھنڈا تہاڈے ہتھ وچ نہیں ہونا؟ فرمایا ہاں۔ عرض کیتی یا رسول اللہ کیا تہاڈے اگلیاں دے پچھلیاں دے گناہ تہاڈی وجہ توں اللہ نے معاف نہیں کر دتے؟ کیا اللہ نے تہانوں یا ایو المزمل کہہ کے تہانوں اے نہیں آکھیا راتاں دا قیام کم کر دیو؟ فرمایا ہاں اے ٹھیک گل ہے۔ عرض کیتی آقا اسیں وی ایہی آکھنا آیا، سبحان اللہ، اتنی مشقت اٹھان دی لوڑ کی ہے؟ اتنا لمبے لمبے قیام کرن دی لوڑ کی ہے؟ تہاڈے سجے ہوئے پیر ساڈے کول ویکھے نہیں جاندے، سبحان اللہ سبحان اللہ جواب بھی پتہ ہو گیا، سبحان اللہ۔ افلا اقونا لہو عبدا شکورا، سبحان اللہ، کیا یہ بات تمہیں پسند نہیں آئی کہ محمد اپنے رب کا شکر گزار بندہ ہو؟ حضرات تو میرے اور تہاڈے نبی دا دور نبوت اور رسالت ایدے شروع ہون دی بھی کوئی حد نہیں، ایدے ختم ہون دی بھی کوئی حد نہیں۔ آج میں سامنے اندر نبی اپنی اپنی قبریں چ اٹھے، میرا تے تہاڈا نبی قرآن تے سوار جدو پہنچیا اکثر دے اندر، تے براق تیز رفتار ہون دے باوجود بعد جی پہنچیا، تے موسیٰ علیہ السلام اپنی نماز مکمل کر کے پہلے پہنچے، اور دیگر انبیاء بھی اپنی امبی قبرن اٹھ کے آ گئے۔ قرب قیامت دے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے بارے جاندا ہے کہ آپ نے آسمان تو نزول فرمایا زمین دے اوپر، دمشق دی جامع مسجد ہوئے گی، فجر دی نماز دا وقت ہوئے گا، اور سیڑھی لگے گی، آپ سیڑھی دے ذریعے پورے پروٹوکول نال آن گے، پر شب معراج میں ویکھیا، سبحان اللہ، آواز نہیں آئی بھائی، سبحان اللہ، اگر چاہو تو میں تھی گفتگو ختم کر دیتا، سبحان اللہ، ختم کر دے، تکبیر اللہ اکبر، نعرہ حیدری، اکبر اکبر۔ سنیے توجہ سے سنیے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی اس دن آنے کے لیے سیڑھی کا انتظار نہیں کیا، نبی کو سیڑھی نہیں چاہیے کیونکہ نبی تو خود سیڑھی ہے، آہا واہ واہ، وہ ان کا پروٹوکول ہے، اور یہ نبی کی شان ہے، کمال ہے۔ آمنہ کے لال کی آمد تھی نا، دیگر انبیاء اپنی قبور سے اٹھ کر آئے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں سے تشریف لے آئے، اب لائنیں بن گئی، صفیں بن گئی،
میرے اور آپ کے آقا فرماتے ہیں کہ مجھے امام بنا دیا سبحان اللہ، اور نبی میرے پیچھے کھڑے ہو گئے سبحان اللہ. یہ ہے میرے اور آپ کے نبی کی شان رحمت للعالمین کا معیار. اب میں آپ کو عالم حشر میں لے چلتا ہوں، لمحوں کا سودا ہے. عالم حشر، خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حشر کے میدان کا نقشہ کھینچا، فرمایا رب کا جلال اپنے عروج پر ہوگا، کوئی دم مارنے کی مجال نہیں رکھتا ہوگا، گناہگاروں کو تلاش ہوگی، کوئی آج ہمارا ہاتھ پکڑ لے وہ ایک ایک نبی کے پاس جائے گا. وہ اتنا شعور تو ہے سی نہیں، انہ کو نہیں جاؤں. سبحان اللہ، یہ آج رب منی کے انہ دی منی ہے. سبحان اللہ، نبیوں کے پاس جا رہے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، ایک ایک نبی کے پاس، تمام گناہگار ایک ایک نبی کے پاس جا رہے ہیں. اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جناب آدم کیا فرمائیں گے، نو کیا فرمائیں گے، اذهبوا الى غیری، یہ نہیں کہیں گے ہے ہی کوئی. ہر بندہ یہی کہے گا وہ میں نہیں، میرے سوا کوئی ہو رہے ہیں. چلدیاں چلدیاں سارے آ جان کے میرے کو، میرے قریب آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب میرے پاس آئیں گے نا اور عرض کریں گے شفاعت کی بات عرض کریں گے، آپ فرماتے ہیں انا لہا، او فکر نہ کرو ٹھیک آ گئے. نہیں کہ ہاں قیامت والے دن اللہ اکبر، صرف اعلان میرا تے تہاڈا نبی کرے گا سبحان اللہ، کہ گناہگارو فکر نہ کرو میں ہی ہاں. سبحان اللہ، اور پھر آپ نے فرمایا کہ میں اپنا سر سجدے چ رکھ رہا ہوں. سبحان اللہ، حالانکہ قیامت دے دن کوئی سجدہ نہیں، کوئی عبادت نہیں، وہ انصاف کا دن ہے. مگر آقا فرمانے میں سجدے چلا جاؤں. سبحان اللہ، حضرات یہ بڑا بڑا کمال جملہ ہے. سبحان اللہ، سارے میں دینا چاہنا لے جاؤ. سبحان اللہ، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرا سر سجدے میں ہوگا، اللہ فرمائے گا سبحان اللہ، ایک جن ہلال ہو بھی شکتے بول بول اے مٹی دے مادو بول پین بھائی. سبحان اللہ، اللہ فرمائے گا ارفع، اتنا ہی ویسے کافی سی، کیونکہ اور تو دن سجدہ ہے ہی کوئی، صرف سرکار ہی سجدے، اتنا ہی کافی سی سونے اور جا. لیکن اللہ فرمائے گا ارفع رأسک، سر اٹھا لیجئے، یہ بھی کافی سی. لیکن آخری جرا مقام ہے نا، وہ بھی بیان کرنا بڑا ضروری ہے، اور اس شان نہ بیان کرنا ضروری ہے. امشنا دے متھے دے یا اللہ یا محمد لکھان والے ہو فخر. ارفع سبحان اللہ، سارے قوت نال بول کے دکھاؤ سبحان اللہ. ارفع سبحان اللہ راسک یا محمد، یا محبت صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائیے، مانگیے دیا جائے گا، سوال کیجئے پورا کیا جائے گا. کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں اس وقت تک سر نہیں اٹھاؤں گا، اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک ایک ایک کلمہ پڑھنے والے جنت میں داخل نہیں کرا دوں. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. اس لیے تم نے اپنی لیڈرشپ تم نے نہیں چننی، ورنہ غلط فیصلہ کرو گے، تمہاری سوچ تمہیں غلط جگہ لے جائے گی. جسے پروردگار نے تمہارے لیے میرے لیے ساری خواہش نہ رکھی، امامت ہو، خطابت ہو، سیادت ہو، سالاری کے لیے چن لیا ہے، اسی کو ہی اپنا بناؤ. مجھے ایک بات بتائیے، میں نے ڈنمارک کے اندر جا کر دیکھا، ہر
لائبریری اور ہر میوزیم میں ایک کتاب میں نے دیکھی, اس کا نام ہے عمر لا. عمر لا, اور یہ ڈنمارک کی پارلیمنٹ نے باقاعدہ منظور کیا ہے اور اس کے ٹائٹل پر لکھا ہے عمر لا ہیز بین ڈیرائیو فرام دا سیکنڈ خلیفہ آف اسلام عمر ابن الخطاب. یہ سر وقت پر لکھا ہوا کہ یہ برطانیہ کی پارلیمنٹ نے منظور جو یہ قانون کیا ہے لوگوں کی فلاح کا, یہ 1400 سال پہلے مسلمانوں کا جو دوسرا خلیفہ عمر ابن خطاب دنیا میں گزرا ہے اس کا دیا ہوا نظام ہے جس سے ہم نے یہ حاصل کر کے اپنے ملک میں اپنے لوگوں کی فلاح کے لیے قانون بنا دیا. سگا بھائی مر جائے ہمیں نہیں پتا یتیم کا کیا حق ہے, بھائی کی جائیداد کس کو جانی چاہیے, سب کچھ پتا ہے. یتیموں کا حق مارتے ہیں, ہوتے ہیں وہ غریب در در کے بھکاری بن جاتے ہیں. حضرات میں آپ سے بس اتنا ہی عرض کرنا چاہتا ہوں, کلام چھوٹے چھوٹے, اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ آپ کے دل بدل جائیں سبحان اللہ, اس کے لیے نسخہ دینا چاہتا ہوں. سبحان اللہ, ہر شام آپ کے گھر میں مدینے والے کے نام پر گزرنی چاہیے. سبحان اللہ, طریقہ ایک چادر بنا کر رکھ لیں, اس کا نام رکھیں دسترخانے درود و سلام. سبحان اللہ, کل تک گانے چل رہے تھے, ایسے ایسے مناظر بھی چلتے ہیں کبھی کبھی جو ایک ایسے گھر میں نہیں چلنے چاہیے جہاں جوان بیٹیاں بھی رہتی ہیں. آپ کے بچے پیدائشی موبائل چور تو نہیں تھے, ڈکیت تو نہیں تھے, بدماش تو نہیں تھے, تو ماحول نے بنایا, تو ماحول کو تو ہم نے بنایا. اگر گٹی دینے والا نیک آدمی ہو سبحان اللہ تو بچے کی سرشت بدل جاتی ہے. سبحان اللہ, چھوڑا سا مل ہے گٹی, اذان اقامت کتنے گناہگار کیوں نہ ہو, اس اذان کی وجہ سے, اس تکبیر کہنے کی وجہ سے اس کا قبلہ دل درست رہتا ہے. سبحان اللہ, زندگی میں بڑے بڑے گناہ کرنے کے بعد بھی مرنے سے پہلے توبہ پر آیا تھا. سبحان اللہ, اس لیے اب اگر آپ کے گھر کی ہر شام مدینے والے کے نام ہو جائے, درود پڑھنے کے لیے کوئی پی ایچ ڈی نہیں چاہیے, کوئی بلینر ہونا ضروری نہیں ہے, درود پڑھنے کے لیے عاشق مصطفیٰ ہونا ضروری. تو اگر آپ کے گھر کی ہر شام اس طرح مدینے والے کے نام ہو جائے کہ جن سفید چادر بچ جائے اس پر گھر کے چھوٹے بڑے مرد عورتیں بیٹھ جائیں, تصور مدینہ کر لیں, اور تصور مدینہ میں یہ عقیدہ لائے سائیں, یہ عقیدہ کیا عقیدہ. ویسے درود پاک اور سلام بھیجنے کے حوالے سے اللہ نے جو قرآن میں فرمایا ہو ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. یہ ترتیب ہے کہ اللہ درود بھیجتا ہے, فرشتے درود بھیجتے ہیں, ایمان والوں تم بھی درود بھیجو اور سلام بھیجو, یہ دو چیزیں, درود بھیجو اور سلام بھیجو. لیکن نماز کے اندر جو ترتیب ہے وہ اس طرح نہیں ہے, وہ یہ ہے کہ پہلے سلام کرو نبی, پھر درود بھیجو, اور سلام بھی وہ بھیجو جب اللہ نے نبی کو عرش پر نہیں, عرش تو بن گیا تھا نبی کا فرش, لا مکان پہ ثم دنا, جبریل کی تو حدیقہ تم ہو گئی تھی سدرۃ المنتہا,
سب نیچے رہ گئے. اب نبی اوپر جا رہا ہے, اللہ نبی کی طرف آ رہا ہے, نبی اللہ کی طرف جا رہا ہے. ثم دنا فدد اللہ وكان قاب قوسين او ادنا, پھر دونوں ایک دوسرے کے قریب ہو گئے, اتنا قریب ہو گئے جتنا دو کمانیں ایک دوسرے کے قریب ہوتی ہیں. اس پر بھی اللہ نے فرمایا او ادنا, پھر نبی نے کلام کیا التحیات للہ وصلوات وطیبات, پھر اللہ نے عطا فرمایا سلام نبی کو, السلام علیکم ایھا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, اور ساتھی نبی کو فرمایا کہ یہ تحفہ ہے نماز لے جاؤ, تیری امت کی معراج ہے نماز, اور نماز میں وہی سلام رکھ دی. واہ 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 سبحان اللہ. یا اللہ جب تو نے نبی کو سلام عطا فرمایا تو پاس بلا لیا تھا, اور ہم یہاں میانی کی جامع مسجد میں بیٹھ کر اب نبی کو سلام کر رہے ہیں, تو یہ فاصلوں کا مسئلہ کیا بنے گا؟ فرمایا تمہیں سمجھ نہیں آتی, حضرت اسود کو چومنے کا موقع اگر نہ ملے تو جہاں سے حضرت اسود کی سیدھ میں آؤ وہیں سے ہاتھ اٹھا دینا, نسبت بنا لینا, ہاتھوں کو چوم لینا. جو کام وہاں جا کر تم نے حضرت اسود کو چوم کر کرنا تھا, یعنی حضرت اسود میں تمہارے گناہوں کو نکالنا تھا, اب تم قریب نہیں بھی جا سکے نا, نسبت تم نے حجر اسود کی بنا لی ہے تو سمجھ لو کام ہو گیا ہے. لب نہیں بھی لگے تو بھی پتھر نے کام کر دیا. یار جس دین میں پتھر کی یہ شان کے مقام کا کیا کہنا ہے؟ تجھے اپنے نبی کی شان کا ہی نہیں پتہ چل رہا, تمہیں اپنے نبی کی عزت کا ہی نہیں پتہ چل رہا. تو نماز کے اندر جس عقیدے کے ساتھ آپ کملی والے کو سلام کرتے ہیں, اور یہ حصہ واجب ہے, واجب چھوٹ جائے تو نماز نہیں آتی, اس کو کامل بنانے کے لیے پھر سجدہ صاف کرنا پڑتا, اور پھر سجدہ صاف کے بعد جان نہیں چھوٹتی, پھر دوبارہ سلام کرنا, پھر سلام کر. تو اس عقیدے کے ساتھ اگر ہر شام تم بیٹھ جاؤ, ہم یہاں سے پڑھیں, آقا مدینے میں سنیں, ویسے فرشتے بھی لے جاتے ہیں, ہمیں تو کوئی غلط نہیں فرشتے لے جائیں یا ڈائریکٹ نبی سن لیں, ہمیں تو کنیکشن چاہیے, ہمیں تو کنیکشن چاہیے. اب آپ نے دیکھیں, تصور کریں, ہر شام مدینے والے کے نام کر دیا, آدھا گھنٹہ کوئی زیادہ نہیں ہے, اب درود پڑھنے کی عادت بن گئی. اب کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے درود پڑھتے پڑھتے آنکھ لگ جاتی ہے, نیند آ جاتی ہے, سو جاتے ہو, اب انتظار رکھو وہ رات بھی آ جائے گی جب تم درود پڑھتے پڑھتے سو جاؤ گے, درود والا نبی آ جائے گا اور تمہیں اپنا جلوہ دکھا دے گا. تو ایک تو آپ نے آج سے, اور آج جب میں اس ختم کے لیے آ رہا تھا, آج فجر سے لے کر جتنا دنیا کے جس جس کونے میں اس وقت امریکہ میں شام ہو رہی ہے یا اس سے پیچھے ہو کر ٹائم, اس وقت تک جو میرے پاس درود پہنچ چکے ہیں آج کے, ان کی تعداد 1.5 کروڑ ہے. روز میرے پاس 5.5 کروڑ جمع ہوتے ہیں. اگر آپ بھی روز پڑھتے ہیں اور آپ کا موبائل مسلمان ہو جائے, 5,000, 2,000, 3,000 جتنا بھی مل کے پڑا ہوگا, آپ اس نمبر پر بھیج دیں تو آپ کو ثواب 5,000 ملے گا. قطرہ اگر سمندر میں گر جائے تو قطرہ نہیں رہتا, سمندر بن جاتا. اب تصور کریں 5 کروڑ درود کا ثواب آپ کے کھاتے میں لکھ دیا جائے. ایک کام تو آج ہی شروع کر دیں, بڑی کمزور انشاءاللہ, پیچھے والے بھی انشاءاللہ, ہر بندہ اپنے لیے انشاءاللہ, کوئی کسی کو کچھ نہیں دے سکتا بھائی, دینا بھی نہیں, ویسے بھی کہتے تو نہیں دیتے ہو کسی کو, بلکہ لینڈ دے ہی چکر ہے. لیکن مجھے نبی پاک کا یہ فرمان میرے دل میں اتر گیا, میرے آقا نے فرمایا اللہ کو وہ ہاتھ پسند ہے جو دینے والا ہے, لینے والے سے زیادہ اللہ کو وہ ہاتھ پسند ہے جو دینے والا ہے. یعنی یہ خواہش کرو یا اللہ مجھے ایسا بنا دے کہ میں دیتا ہی رہوں. حضرات دوسرا کام, دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ آج سے یہ پرانے حضرات جو بیٹھے ہیں جی مسجد مسلح سے آ کے قبضہ کر لیتے ہو اپنی جگہ, تو دوجے کھلون ہی نہ ہو, اور یہ غلط بات ہے.
پیچھے سے امام دے تے نماز امام صاحب دی ٹنگ کھچ لینے خدا دا خوف کرو مسجد وچ آ کے نماز پڑھدے ہو یا اللہ تیری نماز پڑھتا ہوں اور اس امام صاحب کے پیچھے پڑھتا ہوں اور باہر جا کر امام صاحب کو پتہ ہی ہوئی نہیں تھوڑا سا اپنے آپ کو بدلو تو آپ نے کرنا پتہ کیا ہے آپ نے جن کے پاس جتنا وقت ہے نا غیبت کرنے کی بجائے لوگوں کی باتیں کرنے کی بجائے گلے کرنے کی بجائے آپ نئے سرے سے روز ہر نماز کے بعد اگر ایک لفظ قرآن کا سیکھنا شروع کر دیں سبحان اللہ چند صورتیں آپ کو ایسی پڑھنی آ جائیں زیر اور زبر پیش اور جزم شد اور مد اس کے بدلنے سے مفہوم ہی بدل جاتا ہے تو قرآن کا صحیح پڑھنا ضروری ہے یہ جتنے ریٹائر حضرات ہیں سارے فوری طور پہ مساجد نہ رابطہ کرو مدارس نہ اور چھوٹے بچے بن جاؤ قرآن آ جائے سبحان اللہ اور صحیح قرآن آ جائے پھر جب پورا سیکھ لو پھر بچیاں پوتیاں دوتیاں گودن بٹھا بٹھا کے قرآن دے کوئی لفظ جڑے سیکھ لو جا کے انہوں نے سکھا دے اور ایک ارادہ کر لو کیونکہ قیامت کے دن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ حافظ قرآن جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہو اللہ فرمائے گا حافظ قرآن چونکہ تم نے قرآن کو میرے کلام کو اپنے سینے میں محفوظ کیا آج میں تمہیں عزت دوں گا اور یہ عزت دی جائے گی کہ اللہ فرمائے گا حافظ قرآن تیرے خاندان کے کچھ لوگ اگر دوزخ میں چلے بھی گئے گنتا جا جب تمہاری گنتی 10 تک پوری ہو جائے نا تو تم نے ان لوگوں کو چاہے تمہارا باپ ہے تمہاری ماں ہے بھائی ہے تمہارے گھر کا کوئی فرد ہے ان کو وہاں سے نکال کر دوزخ سے جنت میں لے جانا تو جتنے آپ میں صاحب اختیار بیٹھے ہیں اپنے بچوں کو حافظ بنا سکتے ہو یہ تمہارے لیے اگر تمہارا پوتا دوتا بانجا بانجی بھتیجا بھتیجی بیٹا بیٹی اگر تمہارے گھر سے کوئی قرآن کا نور لے لے اور کل قیامت کے دن تمہارے لیے جہنم سے نکل کر جنت لے جانے کا ذریعہ بن جائے تو میں سمجھتا ہوں بہت بڑی بات ہے ارادہ کریں انشاءاللہ